अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद सलीम और आज एक दफ़ा फिर हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम फैज़ हुसैन साहब जो गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज अटक में साइकोलॉजी के प्रोफेसर हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे और आज हमारा जो टॉपिक है वो है मौजूदा तालीमी सूरत हाल। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी, क्या हाल है सर, खैरियत अल्लाह से? पाक का करम, अल्लाह पाक का करम है। तो आज मौजूदा जो तालीमी सूरत हाल है उसके ऊपर कुछ बात करेंगे, आपसे कुछ सवाल करेंगे। तो सबसे पहले मेरा सवाल है कि जैसे आप देखते हैं हम एक 2025 में आ चुके हैं और टेक्नोलॉजी के दौर में रह रहे हैं, साइंस है, टेक्नोलॉजी है और जिसको फ़लसफ़े और अदब में पोस्ट मॉडर्न एरा कह रहे हैं या पोस्ट स्ट्रक्चरलिज़्म कह रहे हैं। और ये सारा सिनेरियो आप देखते हैं, आपकी इस पे गहरी नज़र है और इसमें जब हम कॉलेज में या यूनिवर्सिटीज़ में जो हमारा एक रिवायती तालीमी निज़ाम चला आ रहा है, तो उस तरफ रुझान बहुत कम हो गया है। पहले भी कम था लेकिन अभी तो और ज़्यादा कम हो गया है। जिस बंदे से भी बात करें, बच्चे से बात करें तो वो यही कहता है कि मैंने आगे पढ़ के क्या करना है? या वो ज़्यादा बाहर जाना चाहता है या वो बिज़नेस करना चाहता है या वो कुछ और करना चाहता है लेकिन पढ़ना नहीं चाहता। और हम देख रहे हैं कि कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में पहले की निस्बत बहुत कम दाखिले हो रहे हैं, जो एक परेशान-कुन सूरत-ए-हाल है। तो इसकी क्या वजूहात आप देखते हैं कि ये इतनी बड़ी तब्दीली कैसे आ गई? या कौन से अनासिर थे जो पहले इसके साथ अटैच थे और वो अब निकल गए हैं? या इसका क्या जवाब आप देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलीम, आपका सवाल बहुत अच्छा है जी, और बिल्कुल आज के माहौल, आज के निज़ाम और आज की जो सूरत हाल है उससे काफ़ी मुताबिकत से उठा रहा है। इस मौके पे मैं सिर्फ कुछ बातें इब्तदाई तौर पे वाज़ह करना चाहूँगा जी, कि सबसे पहली बात तो ये है कि तालीम जो है उसके मानी तब्दील कर दिए गए हैं सही है। और तालीम के साथ जितनी भी मुख्तलिफ दूसरी चीज़ें मौजूद थी, अटैच थी, उनको हटा दिया गया। अच्छा, सही है सर। मिसाल के तौर पर तालीम के साथ तरबियत थी, उसको हटा दिया गया। ठीक हो गया। तालीम के साथ फ़न था, उसको हटा दिया गया। जी, ऐसे ही। तालीम के साथ क्रिएटिविटी थी, उसको हटा दिया गया। जी, बिल्कुल। तो हर वो चीज़ जिसकी वजह से माशरे के अंदर एक बेहतरी या तब्दीली आ सकती थी, उसको हटा के तालीम को किस चीज़ से जोड़ दिया गया है? बिज़नेस के साथ। सही है, तालीम को जोड़ दिया गया पैसे के साथ, तालीम को जोड़ दिया गया जॉब के साथ। सही है। अब ये किया जा रहा है कि वो उस शोबे की तालीम हासिल की जाए जिस शोबे में इंसान कुछ बेहतर कमा सके। जी, क्योंकि हमने तालीम को एक जो है वो बिज़नेस के तौर पर लेना शुरू कर दिया है, बजाय इसके कि हम ये सोचते या समझते कि तालीम से हमने एक इंसान बनाना है और वो इंसान एक बेहतरीन मुआशरा बनाने में मददगार साबित होगा। जी, हमने उसकी जगह पर एक अर्नर जो है उसको जो है वो क्रिएट किया है जी, अपने तालीमी निज़ाम के अंदर, और वो जो अर्नर है ही इज़ जस्ट वर्किंग लाइक अ लेबर। उसकी मेंटालिटी जो है उसको हमने एक लेबर मेंटालिटी बना दी है सही। कि जो कुछ तुम कर रहे हो इसका अल्टीमेट तुम्हें एंड में मजदूरी मिलेगी, एक नौकरी की सूरत में। हुँ, और जॉब भी एक किस्म की मजदूरी ही तस्वर की जाती है। सही है। कुछ अच्छी हैं, कुछ जो है वो जो लो इनकम की जॉब्स हैं, जी, लेकिन ये है कि जॉब भी एक किस्म की स्लेवरी है। सही है। हम बुनियादी तौर पर बच्चे को ये नहीं बताते कि तालीम हासिल करने के बाद तुम एक अच्छे इंसान बन जाओगे, तुम एक ऐसे इंसान बन जाओगे जिस जो माशरे के अंदर बाकी तमाम सोचने वाले लोगों से मुख्तलिफ होगा। पहली बात तो हमारे पास ये आ गई। अब दूसरी बात जो है वो आपने कहा है कि हम 2025 में पहुंच गए हैं, टेक्नोलॉजी का दौर है, पोस्ट मॉडर्निज्म का पीरियड जो है वो चल रहा है। ये पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म का एक कंसेप्ट आपने जी, एक्सप्लेन करने की कोशिश की, या आप बता रहे हैं, उसका रेफरेंस आप दे रहे हैं। जी, देखें, सूरत हाल ये है कि आया हमने जितनी भी दुनिया में एडवांस कंट्रीज के अंदर तब्दीलियां आई हैं, उनके हवाले से हमने कुछ काम किया? हमने उस हवाले से कोई काम नहीं किया। जी, ऐसे ही। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमने अपने यहाँ रिसर्च का जो काम है उसको जस्ट लाइक अ फोटो कॉपियर मशीन जो है वो ऑपरेट करना शुरू कर दिया है। जी, हमारे यहाँ क्रिएटिविटी, प्रोडक्टिविटी और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ दैट प्रोडक्टिविटी इज नॉट प्रेजेंट। हमारे यहाँ कोई भी रिसर्च हो जाए, कुछ भी हो जाए, वो एक थीसिस बन जाता है, किताबचा बन जाता है, उसके बाद लाइब्रेरीज में चला जाता है और उस पर एक आध डिग्री जो है अवार्ड कर दी जाती है। जी, व्हाट इज द प्रैक्टिकल आउटकम ऑफ दैट रिसर्च? वो हमारे यहाँ मौजूद नहीं है। सही ठीक है, है। जिसकी वजह से ये सूरत हाल पैदा हो गई है कि हमारे यहाँ तालीम याफ्ता लोग जो वो ज्यादा है, यानी जिन्हें हम एजुकेटेड कह सकते हैं,
लिटरेट पीपल कह सकते हैं, उन्होंने बेशक बेपनाह काम किया हुआ है, सब कुछ किया हुआ है, लेकिन प्रैक्टिकली दे सीम्स टू बी मिसफिट इन आवर सोसाइटी, सही दे सीम्स टू बी मिसफिट इन एनीवेयर इन द वर्ल्ड, क्योंकि उनका काम जो है वो उतना प्रोडक्टिव नहीं है, उतना वो इफेक्टिव नहीं है, उतना इन्फ्लुएंशियल नहीं है, जी या उनके काम को सामने रखते हुए प्रैक्टिकली हम कोई पब्लिकली बेनिफिट डिलीवर नहीं कर सकते हैं। जी सो जस्ट एक डिग्री हासिल करना, उस डिग्री की मदद से कोई बेहतर जॉब को हासिल कर लेना, ये बेमकसद रह गया। अब सूरत हाल क्या हुई है कि इस टेक्नोलॉजी के दौर में जो सबसे डेंजरस चीज़ हमारी मुआशरे के अंदर आई है वो एआई आ गई है। सही है, बिल्कुल। एआई की वजह से हमारे बहुत से जो प्रोफेसर हज़रात हैं, बहुत से हमारे स्टूडेंट्स जो हैं, वो उसके डिपेंडेंट हो गए हैं। दे आर गेटिंग हेल्प फ्रॉम एआई। ठीक है, जी अब कोई भी क्वेश्चन है, आई आई टू यूज दैट, मैं भी उसको इस्तेमाल करता हूँ जी जस्ट टू गेट द व्यू। लेकिन सही मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि एआई आपको सेल्फ थिंकिंग की तरफ नहीं लेके जाती, आप खुद से नहीं सोचते। जी ऐसे ही ठीक है ना, इसके मुकाबले में अगर आप किताब पढ़ेंगे जी तो किताब आपको खुद से सोचने पे मजबूर करती है, जी ऐसे ही किताब आपके अंदर क्वेश्चन पैदा करती है, जी किताब आपके अंदर जो कंसेप्ट क्लियर करती है, वो जस्ट लाइक एक फिक्स मटेरियल बाय एआई जो है जी उस जैसा नहीं होता, वो एक जी ब्रॉडर विजन जो वो देता है। जी लेकिन हमारे यहाँ चूंकि ये एक शॉर्टकट तरीके के तौर पर यूज की जाने लगी है ये चीज, लिहाजा एक बगी बगाई चीज को अडॉप्ट कर लेना। ये अब तीसरा जो आपका पहलू था सवाल का वो ये था कि शरह दाखिला बहुत कम हो गई है। जी शरह दाखिला कम होने की बुनियादी वजह क्या है कि एजुकेशन कभी भी पाकिस्तान के अंदर प्रायोरिटी नहीं रही है। सही है। ठीक है ना, जी प्रायोरिटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है जब बजट एलोकेशन फॉर दैट स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन और दैट स्पेसिफिक सेटअप इन द सोसाइटी। सही है। हमारे मुआशरे के अंदर एजुकेशन देख लें या हेल्थ देख लें, ये कभी भी प्रायोरिटीज नहीं रही। सही है। लोएस्ट बजट हेल्थ का और एजुकेशन का जो वो रहता है, जी सही है। उसकी वजह से क्या है, वी डोंट हैव प्रॉपर रिसोर्सेज, वी डोंट हैव बेटर अपॉर्चुनिटीज, वी डोंट हैव दोज सेटअप्स जिनके जरिए से हम मुख्तलिफ प्रैक्टिसेस करा के टीचर्स को की जो टीचिंग मेथोडोलॉजी उनको इम्प्रूव कर सकते हैं, जी या हम ऐसी चीज़ें जो हैं वो प्रेजेंट करें माशरे में कि पीपल स्टार्टेड टू गिव इम्पोर्टेंस टू द एजुकेशन डिपार्टमेंट। जी हमारे यहाँ जॉब के एतबार से भी जी सबसे लोएस्ट डिपार्टमेंट जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट एजुकेशन सर्व किया जाता है। डिपार्टमेंट। जी ठीक। तो जब आप एजुकेशन को प्रायोरिटी नहीं बनाएंगे जी तो पीपल विल नॉट कम देयर। जी और आजकल के दौर में मैं रिपीटेडली ये बात कहता हूँ, बहुत सी जगहों में मैंने ये बात की है, जी वी नीड क्रिएटिविटी, सही है। वी डोंट नीड अ फिक्स मटेरियल। जो जी मैं एक निसाब मुझे मिल गया, उसकी जी एक किताब मुझे मिल गई, वो मैंने पढ़ा दी, हाँ जी जी ये 14 चैप्टर्स से हमने जी 14 चैप्टर्स खत्म कर लिए हैं जी मुकर्रर टाइम के अंदर, जी सिलेबस आपको कंप्लीट हो गया है, इन जी 14 चैप्टर में से क्वेश्चन आंसर्स आएंगे और इनमें से आपने जवाब दे देने हैं, दैट्स ऑल। जी इसमें कहीं भी स्टूडेंट की कंट्रीब्यूशन शामिल नहीं है। जी ऐसे ही। ठीक है, और वो स्टूडेंट जो एक चबाए हुए नवाले को दोबारा चबा कर जी कुछ करने की कोशिश कर रहा है या सोच रहा है, जी वो एक उसका एक खाम ख्याली हो सकती है, इससे जी ज्यादा कुछ नहीं हो जी सकता। ऐसे। लिहाजा जब अपने पोटेंशियल कोई इंसान नहीं इस्तेमाल कर रहा जी तो माशरे के अंदर उसकी एडजस्टमेंट रिलेटिवली मुश्किल हो जाती है। जी सही। इसलिए ये जो रवायती तरीका तालीम जो हमारा चलता आ रहा है, ये अब एक किस्म का आप एक फेलियर आप इसको कह सकते हैं। जी ऐसे ही। क्योंकि पिछले दिनों परवेज हुद भाई का मैंने एक मजमून पढ़ा था, तो उसमें उसने लिखा कि पाकिस्तान का कोई भी रिसर्चर या स्कॉलर या जो क्वालिफाइड प्रोफेसर है, वो किसी भी वेस्टर्न या फॉरेन यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ा रहा। आई थिंक फॉर द लास्ट 10 और 15 ईयर्स की उन्होंने बात की है कि सही। उससे कोई नया बंदा बीच में इंडक्ट नहीं हुआ। हम्म, हाँ, वो और बात है पाकिस्तानी नेशनल हो गए और पढ़ा उसने अमेरिका में हो या वो पैदा वहाँ हुआ या उस बचपन में उसका गुजरा वहाँ ही उसने तालीम हासिल की और फिर उसके बाद वो प्रोफेसर बन गया, जी हम उसका क्रेडिट नहीं ले सकते सही क्योंकि है। वो उन्हीं के इंस्टीट्यूशन में पढ़ा है, वहीं एडजस्ट हो गया। सही है। हमारी अपनी कायद आज़म यूनिवर्सिटी है, पंजाब यूनिवर्सिटी है, जी कराची यूनिवर्सिटी है, जी डब मेडिकल कॉलेज है, मुख्तलिफ बेहतरीन इंस्टीट्यूशन जो हमारे हैं, जी उनसे अभी तक हमने कोई ऐसा बंदा पैदा नहीं किया जो कि वहाँ हम्म, यूनिवर्सिटीज के अंदर प्रेजेंटेबल हो। जी सही। एंड दिस इज अ वेरी हॉरिबल फैक्ट। हॉरिबल है।
تو آپ نے بات کی کہ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے وہ ایک بڑا تخلیقی ذہن پیدا نہیں کر سکا، جی یہ جی اس کا ایک بہت بڑا کولیپس ہے، تو اس کی وجہ کیا دیکھتے ہیں؟ تعلیم کا جو نصاب ہے، جو کنٹینٹ ہے اٹ سیلف وہ ٹھیک نہیں، وہ اپڈیٹ نہیں ہو سکا، یا ہم زمانے کے ساتھ نہیں چل سکے، یا میتھڈز ہم نے چینج نہیں کیے، یا اس میں کس کی غلطی کہیں گے؟ پالیسی میکرز کی کہیں گے، ٹیچرز پروفیسرز کی کہیں گے، یا اس میں کس چیز میرے فیکٹرز کیا خیال ہیں؟ میں نصاب تو بالکل ٹھیک ہے، نصاب کے اندر تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نصاب جو آج سے میں 15-20 سال پہلے پڑھا تھا وہی ابھی پڑھایا جا رہا ہے. تبدیلیاں آتی ہیں نصاب میں، نئی نئی چیزیں ڈالی جاتی ہیں. صحیح. ایون اس دفعہ بھی ہمارے جو کالج لیول کی مضامین ہیں، انگلش ہو گیا، اردو ہو گیا، ایون میتھس ہو گیا، بایو ہو گئی، ان کی جو کتابیں آئی ہیں ان میں سلیبس ٹوٹلی چینج تھا اور کافی بہتر میٹیریل جو ہے وہ پٹ کیا. میں ریلیونٹ پروفیسر سے میری بات ہوئی، ان کا جی بہت اچھا کر دیا. وہ سارے کانسیپٹس کلیئر کیے جا رہے ہیں جو ان پروفیسر حضرات نے شاید بی ایس سی لیول یا ایم ایس سی لیول پہ پڑھے تھے، تو وہ ان کے جو بیسک سائنس وہ اب فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ جو وہ پڑھ رہا ہے. اس کا مطلب ہے جی. نصاب بہتر ہو رہا ہے، یہ نصاب بہتر کیا جاتا رہا ہے ہر صحیح. دور میں. اب اس نصاب کے بہتر ہونے کو تو چلو ایک کریڈٹ ہم لے سکتے ہیں، لیکن اس نصاب کو پڑھانے والے لوگ جو پڑھا رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ ان کی طرف سے بھی کسی قسم کی کوئی فلا موجود ہوگا یا کوئی، کیونکہ ہر پروفیسر جو ہے وہ پیپر یا اپنا جو اس کا سبجیکٹ ہے اس کو پریپیئر کر کے جاتا ہے لیکچر دینے کے لیے. صحیح. اس میں جہاں اسٹوڈنٹس کے ساتھ وہ ایک بھلائی چاہتا ہے، ان کو کچھ نہ کچھ کنوے کرنا چاہتا ہے، وہاں اس کی اپنی عزت کا بھی ہوتا ہے کہ ٹیچر کو خود بھی پریپیئر ہونا چاہیے. بات آ جاتی ہے اسیسمنٹ میتھڈالوجی کی. صحیح. ہمارے ہاں اسیسمنٹ کا جو طریقہ کار ہے وہ ایکسٹریملی پور ہے. ہم کبھی بھی اپنے اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ انالیٹیکل تھنکنگ کی طرف نہیں لے کے جاتے. ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ آپ یہ چیز پڑھ لیں اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے جو کوشچن ہوگا اس سے ریلیونٹ کیا جائے گا، اس میں سے نہیں کیا جائے گا. صحیح. ہمارے میکسیمم پیپرز جو ہے وہ اس طرح سے بن کر آتے ہیں کہ جو مٹیریل پڑھایا گیا ہے اسی سے ریلیونٹ کوشچن بنا دیا گیا اور اس نے رٹا لگایا ہوا ہے، اس نے اس چیز کو لکھ دیا اینڈ نتھنگ ایلس. کنسیپچل لرننگ جو ہے وہ اس کی ایبسنس نظر آتی ہے ہمیں. تو صحیح. یہ جو کنسیپچل لرننگ کی ایبسنس ہے یہ بنیادی طور پر ایک فلاح مجھے نظر آتا ہے. اس وجہ سے اسٹوڈنٹ وہ آؤٹ پٹ نہیں دے رہے جو انہیں دینی چاہیے. اس میں ہمارے کلچر کا بھی کچھ حصہ ہے. آپ کلچر ہمارا دیکھتے ہیں بہت ریجڈ کلچر ہے ہمارا، یا بالکل جو آزادی نہیں ہے، یا کسی کو نئی بات نہیں کرنے دی جاتی. ہمارے عام کلچر میں بھی اسکول کالجز سے ہٹ کر بھی اگر ہم دیکھیں ہمارے جو گھر ہیں، یا ویسے ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو بہت زیادہ باؤنڈیڈ اور وہ اسٹیگننٹ ہوتے ہیں، یا بہت رکے ہوئے جامع اس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے، کلچر ہے ہمارا. اصل میں یہاں پر جو کلچرل فیکٹر آپ نے بتایا نا، اس میں ایک عجیب قسم کی ایک ریت پائی جاتی ہے. یہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو ایج میں بڑا ہے، عمر میں جی. بڑا ہے، جی. اس کے پاس شاید نالج بھی زیادہ ہے جی. اور اس کی شاید انڈرسٹینڈنگ بھی زیادہ ہے. جی. بلا شبہ وہ اپنی عمر اور تجربے کے حساب سے نوجوان نسل سے بہتر ہوگا، ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے. جی. لیکن نوجوان نسل کے پاس جو علم ہے، جی. جی. جو وہ اپنی پوٹینشیل یا ایبلٹیز کو استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے، جی. اور وہ سم ٹائم یہ کہتا ہے کہ معاملے کو یوں نہیں دوسرے میتھڈ میں دیکھا جائے تو، یا دوسرے پیرائے میں دیکھا جائے تو ہم ایک بہتر سولوشن نکال لیں گے. جی. وہاں پہ ریسٹرکشن لگا دی جاتی ہے جی. کہ یو آر بیسیکلی موونگ اوے فرام دا سیٹ کلچر جس کے اندر بڑوں کی عزت کرنی ہے. اب بڑے نے جو بات کہہ دی ہے وہ ماننی ہے. جی. ہر صورت میں اگر نہیں کر رہے ہو تو جی. آپ ڈس اوبیڈینس کے زمرے میں فال کرو گے. جی. تو یہ جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بائی فورس سپرمیسی جو بنائی ہوئی ہے معاشرے کے اندر، جی. اس چیز نے ایک ریزسٹنس پیدا کر دی ہے کہ بچہ جو ہوتا ہے یا جو نوجوان ہوتا ہے جی. وہ ایکسپریس نہیں کر پاتا اپنے آپ کو، جی. وہ اپنے پوٹینشیلس کو پراپرلی یوز نہیں کر پاتا. جی. چھوٹی سی آپ کو میں مثال دیتا ہوں. مثال کے طور پر میرا بچہ ہے، وہ کہتا ہے میں نے فائن آرٹس میں جانا ہے. جی. ٹھیک ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں سر دا ویری فرسٹ کوسچن دیٹ ول کم ٹو مائی مائنڈ کہ یار فائن آرٹس سے یہ کیا کرے گا. جی. پھر وہ اس کو ٹھیک ہے نا، اکانومی کے ساتھ جوڑ دیا ہاں جاتا اکانومی سے جوڑ دیا جائے گا. ہے. جی. ٹھیک ہے نا، کہ یہ فائن آرٹس تصویریں بنانے سے وہ آج کل کس کا شوق ہے تصویریں خریدنے کا، اور کیا ہوگا، اور مطلب ہی ول ناٹ ارن، یہ سیٹ نہیں ہو سکتا، یہ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا، جی. فلاں ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا. تو یہ اچھا، اور اس کا ایک دوسرا آپشن کیا نکلے گا،
یہ امیر لوگوں کے چاو چونچلے، جی جی یہ نہیں دیکھا جا رہا کہ اس کے اندر ایک گاڈ گفٹڈ پوٹینشیل ہے جو جی ممکن ہے اس کو ورلڈ کا رینون آرٹسٹ بنا دے. جی جی ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ اس کو اس پوٹینشیل کو لے کے آگے جائے. جی اکثر میں اپنے ایک اسٹوڈنٹ اہب خان کی بھی بات کرتا ہوں، جی تو وہ کیریکیچرز بناتا تھا، صحیح اور ہے. ایشیا کے اندر جب مقابلہ ہوا تو وہ ہی اسٹوڈ تھرڈ. اینڈ صحیح وٹ ہی واز ڈوئنگ ان مائی کلاس، وہ صحیح ایک اسپائڈر مین کی تصویر بنا رہا تھا کلاس میں بیٹھ کے. صحیح میں نے اسے بلا لیا تو تھوڑا وہ شرمندہ ہوا. میں نے اس کو کہا نو نو، آپ سکون سے بیٹھ کے بناؤ، تمہاری خاطر میں لیکچر دوبارہ دے دوں گا، صحیح لیکن ہے. تم اپنے اس پوٹینشیل کو ضائع نہیں کرو. اور فیوچر میں اس نے وہ چیز بتائی جی جی کہ صحیح ہے. یہ سر اس طرح سے میں نے کمپلیٹ کیا. اور دین صحیح. he started to make different logos for different organizations and firms. تو وہ پھر وہی اس کا ایک سورس آف انکم بھی بن گیا. جی جی تو یہ چیز پہلے جو میں نے کہی نا، وہ جو ریجڈ ہونا ہے، اس نے آپ نے اس کو اجازت دی ہے نا. اگر آپ اسے ادھر ہی روک دیتے تو وہ تو اس کا جتنا بھی وہ فن تھا، آرٹ تھا، وہ تو ادھر ہی کل ہو جاتا، جی جی مر جاتا، بالکل وہ کبھی بالکل بھی نہیں آتا. بالکل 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 صحیح. ایسا اور ہوتا اس کے علاوہ آپ اگر پوری ہسٹری میں دیکھیں، علوم و فنون میں جنہوں نے بڑے بڑے ذہن پیدا ہوئے ہیں، بڑے لوگ پیدا ہوئے ہیں، سقراط سے لے کے اور جتنے بھی بڑے نام ہیں. آرٹ میں دیکھ لیں، جرمن جیسے فلسفی ہے، بہت بڑے ذہن پیدا ہوئے، کانٹ ہے، ہیگل وغیرہ ہے. اس کے علاوہ اگر آرٹ میں دیکھیں، پکاسو وغیرہ اور یہ ساری چیزیں. اگر ان کو ہم اکانومیکلی دیکھیں تو یہ اس طرح سے ان کے سامنے کچھ ایسا نہیں تھا کہ یہ ہم کر لیں گے تو اتنا پیسہ کما لیں گے. نہیں اور نہیں غربت میں ہی زیادہ تر میرے خیال میں انہوں نے یہ جو لیونارڈو ڈا وینچی اور ان چیزوں نے. جی جی یہ جو علم کی لذت ہوتی ہے اس کا قطعاً کوئی تعلق جو ہے وہ پیسے سے نہیں ہوتا، جی ایسے. میٹیریل سے نہیں تو ہوتا ہے. یہ چیز ابھی موجودہ دور میں کیوں نہیں ہو سکتی کہ ہر بندہ اس طرح سے کیوں نہیں سوچ سکتا، ڈا وینچی کی طرح، پکاسو کی طرح. اب جیسے ہی وہ کچھ نیا سوچتا ہے تو وہ یہی دیکھتا ہے کہ آگے میں پیسہ دیکھیں اس سے کما دیکھیں سکوں گا یا نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ معاشرہ جو ہوتا ہے وہ آپ کے اسٹینڈرڈس کو سیٹ کرتا ہے. اچھا. معاشرے نے اس وقت کیپٹلزم کے زیر اثر آ کر جی دولت کو ایک معیار بنا دیا. جی جی ایسے ہی ہے، یہی بات ہے. ٹھیک ہے، جی اب جب آپ نے دولت کو معیار بنا دیا ہے جی سو ہر ایک کا ٹارگٹ جو وہ دولت بن گئی. جی ایسے ہی. ٹھیک ہے، انتہائی افسوس کے ساتھ بعض اوقات میں یہ بات کرتا ہوں جی کہ ہمارے ہاں وہ تمام چیزیں جو ویلیوز تھی، جو جی اقدار تھی، جی جو روایات تھی، جی جو ہمارے کلچر کا حصہ تھی، جی وہ خاصی حد تک ڈیمیج ہو گئی ہے. جی ایسے ہی. ٹھیک ہے، وہ چیزیں جو گھروں کی زینت ہوتی تھی، جی یہ وہ چیزیں جو گھروں میں عزتوں کے طور پر تصور کی جاتی تھی، صحیح. وہ ٹک ٹاکرز نے ان چیزوں کو انتہائی بیڈلی ایکسپوز کیا ہے جی اور پورے کلچر کی ویلیوز جو ہے نا ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. جی ایسے ہی. تو اب اس کے پیچھے کون سا ایک فیکٹر انوالو ہوا ہے؟ اکانومی. جی ایسے ہی. کہ اگر ہم یہ کریں گے تو پیسہ جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائے گا. جی اینڈ وی ول اسٹارٹ ٹو لیو اے ہیپی لائف. جی ٹھیک ہے، پھر اس کے لیے وہ جس قسم کی بھی ان ہیومن حرکتیں کر رہے ہیں یا جو کچھ بھی ہے، جی اینڈ دے آر جسٹ ٹرائنگ ٹو گیٹ دا اٹینشن آف دا پیپل. اور جی یہ بھی ایک قسم کی سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے. جی ایسے. To اچھا. to remain consistently the center of attention is a very difficult job. ٹھیک ہے، جی اور عام طور پر جو فلم انڈسٹری کے لوگ ہوتے ہیں یا سیلیبریٹیز ہوتے ہیں ان کا سب سے بڑا فیئر ہی یہ ہوتا ہے، جی فیئر آف لوزنگ دا اٹینشن آف دا پیپل. جی ٹھیک ہے نا، ایسے ہی. اینڈ دیٹ میک دیم سائیکو. صحیح. دا مومنٹ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ناٹ دا سینٹر آف اٹینشن تو جی دے تھنک دیٹ دیئر لائف از یوز لیس. جی تو یہ ایک بڑے عجیب سا جی ایک جو ہے وہ گمبھیر قسم کا مسئلہ جی ہے جو معاشرے کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے. جی. ہربرٹ مارکیوز نے ایک تھیوری دی تھی ون ڈائمینشنل مین کی. اس نے کہا تھا پہلے سوسائٹیز ہوتی تھی نا، اس میں تنوع ہوتا تھا، ویرائٹی ہوتی تھی، ہر بندے کے مقاصد الگ ہوتے تھے، اس کا ذہن، اس میں تخلیقی سوچ ہے، ذہنی لحاظ سے وہ الگ الگ ہوتا تھا. لیکن اب یہ موجودہ صورتحال دیکھتے ہیں جو اس نے بھی بتائی ہے کہ ون ڈائمینشنل مین ہو گیا ہے یا ہو جائے گا آگے، اب تو کافی حد تک ہو گیا ہے کہ سارے انسان ایک ہی جیسا سوچ رہے ہیں، سارے پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ جتنا وہ کام کر رہے ہیں، کوئی علم بھی سیکھ رہے ہیں، اسکل بھی سیکھ رہے ہیں، تو اس سے بس پیسے کی حد تک سیکھ رہے ہیں کہ میں پیسہ کما لوں. تو یہ پوری جیسے اے آئی کا آپ نے ذکر کیا، اے آئی آ گئی ہے تو پھر سارے اب اے آئی پڑھیں گے، وہی سیکھیں گے، تو وہ پھر ورلڈ ڈائمینشنل سوسائٹی بن جائے گی. وہ جو اس کا تنوع تھا، ویرائٹی تھی سوسائٹی کی، وہ ختم ہو جائے گی. تو اس سے پھر آگے پورا جو معاشرہ ہے یا پوری جو دنیا ہے تو وہ کس طرف جائے گی، کیا صورتحال ہو جائے گی، تعلیمی جو درسگاہیں ہیں ان کی کیا صورتحال ہو جائے گی. نہیں، آپ جہاں ایک سینس آف فریڈم دے دیتے ہیں نا، یو آر گیونگ فریڈم ٹو دی اسٹوڈنٹس کہ وہ جو کچھ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں. ٹھیک ہے اچھا. نا، وہاں پر آپ کو کریٹیوٹی نظر آئے گی.
نہیں اس طرح تو آپ دیکھیں نا پرانے جتنے سبجیکٹس ہیں وہ کافی ختم ہو رہے ہیں، یونیورسٹیز وہ آفر ہی نہیں کر رہی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. 1980 کی دہائی میں پاکستان کے اندر ایک ٹرینڈ چلا ایم بی ایز اور بی بی ایز کا. اچھا 1990 کی دہائی کے اندر جو ہے وہ ٹرینڈ چلا ایم سی ایس کا، بی صحیح سی ایس کا، کمپیوٹر سائنسز کی طرف رجحان ہو گیا. جی پھر 2000 سے آنورڈ جو ہے وہ آئی ٹی کا ٹرینڈ چل پڑا. جی اور 2010 کے بعد ایک ایسا ٹرینڈ چلا which was very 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 strange and dangerous as well. کیونکہ اس ٹرینڈ نے پہلی دفعہ ایک عجیب و غریب راستے پہ ہماری یوتھ کو لگا دیا، اور وہ راستہ تھا ملک کو چھوڑ کر دوسرے ممالک میں جانا، جی تو which we call brain drain. صحیح برین ڈرین کا پروسیس جب شروع ہوا تو اس وقت 2010 کے بعد آپ دیکھیں بہت اچھے پروفیسرز، ڈاکٹرز، انجینئرز اور کوالیفائڈ لوگ جو اس ملک کے اندر سروسز پرووائڈ کر رہے تھے، دے شفٹ ٹو یورپ. صحیح ٹھیک ہے، ایگریکلچر کے اندر لوگ چلے گئے، جی اور سیکٹرز میں لوگ گئے، بینکنگ سیکٹرز میں گئے. وائی پیپل اسٹارٹیڈ ٹو موو دیئر؟ وہ جو ایک کیپٹلزم نے اپنے پنجے گاڑ لیے تھے، اس پنجے سے وہ اپنے آپ کو کوئی بھی آزاد نہیں کرا سکتا، صحیح اور پورے کا پورا معاشرہ اس کی لپیٹ میں آ گیا. صحیح ہے ٹھیک ہے. اور پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی رہی. یعنی جی آپ ایک ڈیموکریٹک سیٹ اپ اسموتھلی رن کریں نا تو آپ کے ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنس کام کرتے رہتے ہیں. بٹ اف یو ڈونٹ ہیو اینی اسپیسیفک سیٹ اپ دیٹ از گوئنگ ٹو رن اسموتھلی، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی ہنڈرنس آ جائے گی، کوئی نہ کوئی رکاوٹیں آ جائیں گی. تو آپ دیکھیں بہت اچھے اچھے ہمارے جو مائنڈ جو کام کر رہے تھے، جب ان کو ہنڈرنسز ان کے لیے پیدا کر دی جاتی ہیں فرام ادر فورسز اور سورسز، تو پھر وہ لوگ کام وہاں نہیں کرتے، ماحول ان کو نہیں ملتا، وہ پھر زچ ہو کر نکل جاتے ہیں اس ماحول سے. صحیح اینڈ سیم تھنگ ہیز ہیپنڈ ان پاکستان. صحیح تو اس کی وجہ سے یہ ہو گیا کہ وی لاسٹ لاٹ، بہت ہمارا بہت نقصان. صحیح تو تو یہ جو آپ نے ون ڈائمینشن کی بات کی تھی کہ ایک ہی ڈائمینشن میں جانے کا، یہ بنیادی طور پر بہت سے لوگ ممکن ہے اس چیز سے اتفاق نہ کریں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دا سائنٹیفک اپروچ دیٹ از ناٹ بینگ انڈرسٹوڈ اپ ٹو دا گراس روٹ لیول بائی دا پیپل ان پاکستان. ٹھیک ہے، ایک میتھڈولوجیکل سیٹ اپ بتایا گیا ریسرچ کیوں کرنی ہے، اینڈ دیٹ میتھڈولوجیکل سیٹ اپ از اپلائڈ ایوری ویئر. یوں کرنی ہے، اردو میں کرنی ہے تو یوں کرنی ہے، اسلامیات میں کرنی ہے تو یوں کرنی ہے، فزکس میں کرنی ہے تو یوں کرنی ہے، فلاں کرنی ہے. ون ماڈل از بینگ گیون ٹو دا پیپل، فالو اٹ، دیٹس آل. اس پیٹرن پہ آپ اپنے ریسرچ پیپر بنائیں گے، ریسرچ پیپر لکھیں گے، ایکسیپٹیبل ادروائز نہیں ہوگا. وائی یو آر فورسنگ دا پیپل ان اے اسپیسیفک فریم؟ صحیح دیکھیں اردو کے اندر آپ نے لکھنا ہے تو آپ ڈونٹ سے کہ ریسرچ کرنی ہے صحیح اور آپ نے کوئی ریسرچ پیپر لکھنا ہے. جسٹ ٹرائی ٹو موٹیویٹ دا اسٹوڈنٹس ٹو رائٹ اے بک. صحیح وہ پڑھیں لکھیں، وہ ایک چھوٹی کتاب بنائیں. وہ ڈونٹ نیڈ اپنا ایک ایسا کام کر کے دے، ایسی کتاب لکھ کے دے جو فیوچر میں آنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے ہیلپ میں ثابت ہو. وہ جی تمام فلاز، غلطیاں، خامیاں، کمیاں جو اس کو اپنے سبجیکٹ پڑھنے میں رہ گئی ہیں صحیح ان کو وہ فلفل کر لیں. لیکن صحیح ہم نے ایسی کوئی چیز نہیں بنائی. صحیح ٹھیک ہے، ہمیں جو سیٹ پیٹرن دے دیا کہ ہم وہ لکیر کے فقیر اسی پہ چلنا شروع ہو گئے اور صحیح کام کرنا شروع صحیح. ہو گئے. اب پھر اس ساری صورتحال سے نکلنے کا اور وہ ایک کریٹیوٹی پیدا کرنے یا تعلیم کی طرف رجحان کا، تو پھر آپ کیا دیکھتے ہیں اس میں کیا میرے حل خیال کیا ہے میں اس کا؟ ایک انسان کی فطرت میں ایک چیز رکھی ہوئی ہے، پازیٹیو انسینٹیو. صحیح ہے ٹھیک ہے نا، آپ ہر اس آدمی کو پروموٹ کریں، اس آدمی کو ویلیو دیں، اس آدمی کی کو ویٹیج دیں جو اپنی کریٹیوٹی کے ذریعے سے سم تھنگ پروڈکٹیو، پلیزنٹ، افیکٹو اور کنٹری کے لیے ایک وہ بینیفیشل ثابت ہو رہا ہو، جی وہ اس کا کام جو ہے اس کو آپ پروموٹ کریں، اس کو آگے لے کر آئیں. تو آپ جس وقت کریٹیوٹی کو خود سے پروموٹ کریں گے، اس کے لیے ریسورسز جنریٹ کریں گے، اس کو سپورٹ کریں گے، پیپل ول آبویسلی پرفارم دیئر آؤٹ پٹ. اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ پرویز مشرف کے دور کے اندر ڈاکٹر عطاء الرحمان کو جس وقت جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ بنا دیا گیا، تو انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ آئی وانٹ دا یوتھ آف پاکستان ٹو گو ابراڈ
and they must get education up to the PhD level. तो सही बहुत बड़ी तादाद में जो 2003-4-5 में जो है वो हमारे स्टूडेंट्स यहाँ से गए फॉरेन यूनिवर्सिटीज में पढ़ने के लिए ऑन स्कॉलरशिप ग्राउंड, जो कि HED ने उनको प्रोवाइड किया था। अब फैसिलिटीज देंगे तो आपके पास आउटपुट ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जी लेकिन हुआ क्या कि वही लोग पढ़कर आए जब वापस, तो उन्होंने सिर्फ अपने कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे किए, 2-2 साल का जो उनका कॉन्ट्रैक्ट था वो पूरे, एंड देन दे स्टार्टेड टू मूव आउट। फिर वही जो बाहर से पढ़कर आए थे, यहाँ उन्होंने 2-2 साल सर्व किया, उसके बाद वो फिर फॉरेन कंट्रीज में चले गए। जी तो ये किस यहाँ लेवल अगर उनके लिए इंसेंटिव ठीक होता, अच्छा होता, जी तो वो यहाँ रह जाते, बट दे सही फाइंड अ बेटर चांसेस देयर, तो हम्म, वो वहाँ मूव कर गए। हम्म। तो एजुकेटेड माइंड जो आप कह रहे हैं पैदा इस तरीके से हो सकते हैं, जो किस लेवल पे उनको आज़ादी दी जाए या काम करने की, ये प्रोवाइड जो आप कह रहे हैं चीज़ें की जाए, ये देखें कॉलेज मैं लेवल पे, नो यूनिवर्सिटी नो लेवल पे, द या मोस्ट ये किन का काम है, द मोस्ट टीचर्स का? इम्पोर्टेंट थिंग, द जी मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग जो है वो ये है कि लेट द चाइल्ड ग्रो फ्रीली। सही आप उसका कद बुद्ध बढ़ता है आपकी इजाजत से बढ़ता है? नहीं, नहीं फितरत ने उसके अंदर एक प्रोसेस रखा है, उसमें बढ़ा। जी व्हाई देन यू आर डायरेक्टिंग द थिंकिंग? आप उसको मॉरल वैल्यूज जरूर बताएं, और मॉरल वैल्यूज बताने का तरीका ये नहीं है कि आप उसको जबानी कलामी समझाएंगे। नो, अच्छा प्रैक्टिकली डू समथिंग बिफोर दैट फेलो। हम्म, मैं प्रैक्टिकली खुद नमाज पढ़ रहा हूँ, तो मुझे नहीं जरूरत बच्चों को कहने की वो नमाज पढ़ें। ऑटोमेटिकली बच्चा 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन बाद मेरे साथ आगे खड़ा हो जाएगा, नमाज पढ़ना शुरू हो जाएगा। जी ठीक है ना? हाँ, एक बात मैं उसको कहता हूँ कि बेटे ये एक अच्छी प्रैक्टिस है, इसे करना चाहिए। हम्म, स्टार्ट में वो उसको प्रैक्टिस लेगा, जी ग्रेजुअली अल्लाह की ब्लेसिंग्स जो हैं वो उस पर आश्कार होना शुरू हो जाए। जी सिमिलरली आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, आप मेरे स्टूडेंट रहे हैं, आपको पता है मैं जब भी कॉलेज की हूँ मेरे हाथ में किताब रही है। जी ऐसे उसकी बुनियादी वजह क्या है कि मैं अगर उस किताब में से कोई चीज पढ़ रहा हूँ एंड आई कैन गिव समथिंग न्यू टू माय स्टूडेंट, आई जी मस्ट डू दैट थिंग। जी वो मैं ऐसे क्यों ना अपने स्टूडेंट्स को बताऊं? जी जी ऐसे व्हाट दैट विल डू, आई एम लीडिंग माय ऑल स्टूडेंट्स टू वन डायरेक्शन, कि किताब पढ़ोगे तो कुछ ना कुछ हासिल होगा। जी ये ऐसे देखो जो मैंने तुम्हें अच्छी चीज बताई है, ये किताब में लिखी हुई थी, जी ऐसे तुम पढ़ोगे तो तुम्हें भी अच्छी अच्छी चीजें मिल जाएंगी। जी जी तो ऐसे ये जो मोटिवेशनल चीज है वो है। और अभी आप देख लें, मेरे ख्याल में फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जो आपकी अप्रोच थी, या थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में जो आपकी अप्रोच थी, जी और अब आपकी अप्रोच है, यू स्टार्टेड टू बिल्ड योर ओन लाइब्रेरी। जी जी ऐसे देखिए, जी दैट इज माय सक्सेस, जी ऐसे ही बिल्कुल दैट इज माय सक्सेस, जी कि ऐसे मैंने एक स्टूडेंट को मोटिवेट किया कि वो बुक्स की तरफ जाए, जी ऐसे और वो गया, जी एंड आई फील प्राउड एंड हैप्पी कि जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात ने करम किया। जी यू नो, बिल्कुल यू आर बेटर एबल टू थिंक नाउ, यू आर बेटर एबल टू एनालाइज नाउ, जी यू आर बेटर एबल टू प्रेजेंट योर व्यू। जी दैट्स द मेन थिंग, ये जी सबसे बेहतरीन चीज़ है। जी बिल्कुल ऐसे ही। और बस आखिरी सवाल आपसे ये है कि ये जो बीएस सिस्टम आया था हमारे यहाँ जी, पाकिस्तान में, जी। तो इसमें आप क्या देखते हैं? इसमें तो काफ़ी कोलैप्स हुआ है, तालीमी मयार जो है गिर गया है और मिकदार बढ़ गई है बहुत ज़्यादा। अगर बज़ाहिर देखा तो हमें तो यही नज़र आता है। नहीं, एक्चुअली देखिए बात ये होती है कि आप किसी भी सिस्टम को जब लॉन्च करते हैं ना, तो वो क्या कहते हैं कि चेंज ऑलवेज फेसेस रेजिस्टेंस। सही ठीक है ना? तो BS वाज सपोज्ड टू बी अ चेंज इन आवर एजुकेशनल सेटअप, और मेरे ख्याल में BS लेवल जो है वो एक अच्छी चेंज है, अच्छी चेंज है। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि उससे हम अगर जो मेथड असेसमेंट मेथडोलॉजी है, अगेन मैं इसको क्रिटिसाइज करूँगा, और जो नंबरिंग का है प्रोसीजर है, जी, उसको थोड़ा सा चेंज होना चाहिए, लाइक दिस, कि मेरे स्टूडेंट को के नंबर आप लगाए असेस करके, दैट इज इम्पोर्टेंट थिंग, सही। सिर्फ पेपर के नहीं। असाइनमेंट्स भी अगर हैं, या जो कुछ मैं हुँ, देता हूँ, मैं आपको एक रिपोर्ट बनाकर देता हूँ कि मेरे हुँ, स्टूडेंट्स ने वो इस लेवल के ये स्टूडेंट्स हैं, हुँ, और आप कहते हैं ठीक है सर आपने रिपोर्ट दी, नाउ आई एम गोइंग टू चेक एक हुँ, एग्जाम आपने, सही। ठीक है, उसके बाद मैं और आप मिलकर बैठ के जो 40 नंबर BS में हुँ, टीचर के हाथ में उसको असेस किया जाए। जी, यानी देयर मस्ट बी समवन एल्स जी, जो असेस करे कि हाँ वाकई आई एम नॉट गोइंग टू फेवर माय स्टूडेंट्स, जी, को बायसनेस मौजूद नहीं है कि कुछ को फेवर किया जा रहा है कुछ को नहीं किया जा जी, रहा, ऐसी बात भी नहीं होनी चाहिए। और दूसरी जो वो इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि BS की इफेक्टिवनेस जो है उसको असेस किया जाए, जी, कि how the student can get a better knowledge in BS programs
एज कम्पेयर टू द صحیح ऑर्थोडॉक्स मेथोडोलॉजी जो थी صحیح उनमें जो सेटअप में जो था उसकी جی कैसे صحیح اور کسی اسٹوڈنٹ کی تعلیمی جو قابلیت ہے ہمارے یہاں اسے جو تولنے کا پیمانہ ہے وہ صرف مقدار میں ہی ہے اس میں عدد میں ہی ہے اسٹیٹسٹیکلی ہے اس کے علاوہ کیا کوئی معیار نہیں ہے کسی دیکھیں شخص کی یا ہمارے کسی ہمارے ہمارے ہاں تولنے کی معیارات جو ہیں وہ دو طرح کے بنے ہوئے ہیں ایک معیار بنا ہوا ہے نمبر زیادہ آ جائیں جی پرسنٹیج اچھی ہو جائے جی دوسرا معیار بنا ہوا ہے انگلش اچھی آنی چاہیے جی یہ بڑا ایک عجیب سا معیار ہے یہ دونوں معیار جو ہیں بالکل غلط معیار ہے جی ٹھیک ہے دیکھیں اسٹیٹسٹیکلی اگر نمبر اچھے آتے ہیں اور کنسیپچل لرننگ نہیں ہے جی رٹا لگا کے نمبر اچھے لے لیے جی دین وٹ ایسے ٹھیک ہے نا جی یہ ایک پرابلمٹک چیز ہے کہ آپ اسٹیٹسٹکس کو کسی بھی اسٹوڈنٹ کی جو پوٹینشیل ہے اس کا کرائٹیریا نہیں بنا سکتے جی جی ایسے موسٹلی ہم یہ چیز کہتے ہیں نہیں جی کیونکہ نظام میں یہ چیز ہے مارکس اچھے لے گا تو وہی اس کا جو ہے وہ پوٹینشیل تصور ہوگا ادروائز وہ جو ہے وہ نیگیٹیولی تصور جی کیا جائے گا کہ نہیں جی نالائق ہے وہ ٹھیک نہیں ہے یہ نہیں ممکن ہے جسے ہم نالائق کہہ رہے ہوں وہ زندگی میں انتہائی کامیاب ہو جائے جب جی اسے ایک سینس آف فریڈم دے دی جائے جی جی ایسے میں اکثر ایک کتاب کا حوالہ دیتا ہوں اے ڈفرنٹ کائنڈ آف ٹیچر بائی ایکٹر بائی جان ٹیلر گیٹو تو اس نے یہی چیز بتائی تھی کہ وہ اسٹوڈنٹس جو کلاس رومس میں رہے ہیں 12 سال 14 سال دے ور انڈر دا ویپن آف ماس انسٹرکشن یہ اس کی دوسری کتاب ہے اس نے کہا جی ان پہ انسٹرکشنز کے ویپن سے اٹیک کیا گیا ہے ہدایت نامے جاری کر دی گئی ان کو فریڈم نہیں دی گئی سوچنے کی پھر ان میں سے وہ کچھ اسٹوڈنٹس اس نے بتایا جو معاشرے میں چلے گئے اور معاشرے نے ان پر کسی قسم کی کوئی ریسٹرکشنز نہیں لگائی دے ور فری ٹو موو ان دا سوسائٹی تو پریکٹیکلی انہوں نے اپنے آپ کو ایک سکسیسفل بزنس مین یا سکسیسفل پیپل کے طور پر معاشرے میں اپنے آپ کو انہوں نے پریزنٹ کیا ان کے پاس پوٹینشیل تھا تو جب انہیں فریڈم دے دی گئی تو انہوں نے اس چیز کو پریزنٹ بہتر انداز میں کیا لیکن اس کے برعکس وہ جنہیں ہم نے رکھا معاشرے اپنا انسٹیٹیوشنس کے اندر they were not as much productive or as much effective جیسے جتنا کہ وہ باہر کے لوگ تھے اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل میں یہ بھی دے سکتا ہوں کہ آپ 12 سال ایک بچے کو تعلیمی ادارے میں پڑھاتے ہیں اور ایک بچہ 12 سال معاشرے کے اندر رہتا ہے دونوں کے سامنے ایک سماجی مسئلہ رکھیں آپ مجھے بتائیں کون جو ہے وہ بہتر سماجی مسئلے کا حل بتا سکتا ہے جی جی سماج والا ہی بتا سکتا ہے ظاہر سی بات ہے جو معاشرے کے اندر رہا ہے جی وہ ان مسائل کے متعلق معلومات سے ملتی نہیں ہے جی یہ انڈر اسپیسیفک انسٹرکشن رہا ہے دوسرا بچہ اس نے صرف نصابی کتب پڑھی ہیں جی اس کو معاشرے کے اتار چڑھاؤ کا علم نہیں ہے جی ایسے یہ معاشرے کے اندر جب 12 سال کے بعد بھی جا رہا ہے تو یہ بچہ ہے جی جی ایسے وہ جو 12 سال جس نے معاشرے میں لگایا وہ 12 سال کا ایک میچور مائنڈ ہے معاشرے کا ایسے معاشرے نے فریڈم کی وجہ سے اس کو بہتر آؤٹ پٹ دے جی دیا پریزنٹ کرنے کی چانس دے دیا جی اس کو وہ چانس نہیں مل سکا جی تو جی یہ بھی ایک فیلئر ہے ہمارے تعلیمی نظام کا جی جی ایسے ٹھیک ہے بہت شکریہ سر بہت کچھ نیا ویلکم سیکھنے کو ملا آپ سے اور بہت اچھی گفتگو ہوئی آلویز پھر ویلکم انشاءاللہ نئے سوالوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے بہت شکریہ سر بہت شکریہ جی بہت شکریہ